السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، يسعد دارت شو إن كانس إيش عايزي الغاز والفكري اور آتمت اسی پران الساحة الثالثة وہ تھا الاولمت. اولما کسے ہم کہیں گے؟ یہ وشے صاحب کا درس اسمز. انگلش میں اس کو گلوبلائزیشن کہتے ہیں اور اردو میں اسے عالمگیریت یا ہم نیو ورلڈ آرڈر بھی کہہ سکتے ہیں. صاحب کا درس اسمز کرے صاحب اس تعریف، اور اس کی ہم نے کہا کہ ایک تو منفی پہلو سے اور ایک جو مغرب ہمیں سمجھاتا ہے. آج اچھو ایسی یہ جو گلوبلائزیشن ہے یا عالمگیریت ہے یا علماء ہے، اس کے مقاصد کیا ہے؟ آخر اس اصطلاح، کیونکہ آسمون جیسی اصطلاح سے یہ پہلی دفعہ جارج ڈبلیو بش جو امریکہ کا صدر تھا، اس نے امریکی فوجوں کو خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ اب ہم ایک ایسی دنیا چاہتے ہیں جس میں امن ہو، شانتی ہو، دہشت گردی نہ ہو، اور باہمی تعاون ہو اقتصادی طور، ثقافتی طور. لیکن بہرحال وہ کہنے کی باتیں ہیں، لیکن حقیقی ہم نے دیکھا کہ اصل میں اس سے ان کے جو اہداف ہیں وہ کیا ہے. تو آج کے انشاءاللہ بہت ہی کلیئر کہ ان کے مقاصد جو ہے نا پیچھے کار فرما اس کے وہ کیا ہے. ان مقاصد کو ہم دو حصوں میں تقسیم کریں گے. ایک جو پرٹیکولر، بس ایک ہی نقطے کے ارد گرد آئیں گے، اور پھر دوسرے جو مقاصد ہوں گے، جو اصلی مقاصد ہے، کس کس طریقے سے یہ دنیا کو یا خصوصاً عالم اسلام کو اپنی شکنجے میں لینا چاہتے ہیں. اس سے پہلے جب اقوام متحدہ کیا کہتے ہیں اس کو، جو اقوام متحدہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم انسان دوستی پہ مبنی ہیں، ہم اکوالٹی پہ مبنی ہیں، تو علامہ اقبال، کیونکہ آپ کو معلوم ہے میں بار بار یہاں پہ علامہ اقبال کا کیوں کوٹ کرتا ہوں، کیونکہ علامہ اقبال مغرب کے جس کو ہم کہیں گے نبض شناس، کیونکہ اس نے بہت پتے بڑے قریب سے یہ مغربی تہذیب دیکھی تھی. وہ لندن بھی گئے وہاں پڑھنے کے لیے، پھر واپس بھی آئے. اس نے بہت سارے دور اپنی زندگی میں دیکھے، اور خاص کر جو مغربی، میں سمجھتا ہوں کہ مغرب کی تنقید پر، مغربی تہذیب، مغربی سولائزیشن، مغربی فکر، اس پہ سب سے زیادہ جس کی کڑی نظر تھی وہ اس دور میں علامہ اقبال کی تھی. اسی لیے ان کے اشعار وغیرہ تو اس میں اس چیز کا جا بجا اشارہ ملتا ہے. تو ہم علامہ کے ایک اشعار سے شروع کریں گے، پھر ہم کہیں گے کہ اس عالمگیریت، گلوبلائزیشن یا العلماء، اس کے مقاصد کیا ہے. علامہ ایک جگہ کہتے کہ یہ علم، یہ حکمت، یہ تدبر، یہ حکومت، جو آج کہا جاتا ہے نا، ایکسچینج ہوگا نہ صرف اکنامیکل ایکٹیویٹیز کا بلکہ تبادلہ کس کا ہوگا؟ ٹیکنالوجیز کا، علم کا، ٹھیک ہے، تعلیم کا، تدبر کا، حکومت کا. تو علامہ کہتے اس کے پیچھے کیا چھپا ہے؟ کہتے کہ یہ علم، یہ حکمت، یہ تدبر، یہ حکومت پیتے ہے لہو، دیتے ہے تعلیم مساوات. اچھی مانا اکوالٹی، مساوات کس کو ہم کہیں گے؟ برابری کو، اکوالٹی. لیکن اصل میں ہمارا خون پیتے ہیں، بس نام رکھا گیا ہے اکوالٹی. تو علامہ کے اشعار سے ہم شروع کریں گے، اور آج ہم دیکھیں گے کہ اس گلوبلائزیشن کے مقاصد، ایک تو ہم نے کہا کہ خاص کچھ مقاصد، اور پھر ہم نے کہا کہ پھر کس طرح عالم اسلام کو اپنے اس پنجے میں جگڑنا ہے. جو ان کے خصوصی مقاصد ہے وہ یہی ہے، گلوبلائزیشن سے دنیا کے جتنے بھی مختلف نظام ہیں، مختلف ممالک ہیں، اس میں کون سی حکومت کار فرما ہو، اس میں کون سی طرز کی حکومت ہو. تو وہ وہی ہے جو امریکہ میں ہے جمہوریت کے نام سے. تو مقصد پہلا یہی ہے کہ ہم پورے دنیا میں جمہوریت طرز کی حکومت دیکھنا چاہتے ہیں، نافذ کرنا چاہتے ہیں. بہرحال پھر یہ الگ ایک بحث ہے، کیونکہ آگے ایک بحث آئے گی یہ جمہوریت ہے کیا، کیونکہ کل بھی ہم نے شاید غالب کا وہ شعر کہا تھا نا، ہے کہ کچھ نظر آتے ہیں کچھ، یعنی یہ دیکھنے کے جیسے ہاتھی کے دانت، کھانے کے اور دکھانے کے اور، اسی طرح سے یہ ظاہر میں کچھ اور لگتے ہیں لیکن حقیقت ان کی کچھ
دیتے ہیں دھوکہ یہ باجیگر کھلا، یہ ہمیں دھوکہ دیتے ہیں۔ دیکھیں جمہوریت ہے، جمہوریت کا مطلب کیا ہے؟ جمہوریت کا مطلب گو اچھے سارنی برابر ووٹ، اچھے سارنی حق، ات ہیکن لکی چنت، ات ہیکن ڈکٹیٹرشپ۔ بظاہر اصل الفاظ، بظاہر من واریہ بہترین معنی، بظاہر لکن ہند فائدہ خطر بہبودی خطر، لیکن جو پیچھے ان کے جو زہر چھپا ہوتا ہے نا، ابھی ہم نے کہا نا جو زہر پیچھے پیتے ہیں لہو دیتے ہیں تعلیم مساوات، اصل میں یہ ہمارا خون پینا چاہتے ہیں۔ وہ لہٰذا یہ مقصد چونکہ امریکی ترغیب حکومت یہ جمہوریت ہے سو گھر پورے دنیا مز گھن لاگو۔ نمبر زو امریکہ سن معیشت اکانمی اکنامکل سسٹم سہ کیا وہاں پہ کیپٹلزم ہے، آپ کو معلوم ہے نا سرمایہ دارانہ نظام، اور سرمایہ دارانہ نظام کیا ہے؟ اس کی بیک بون سود ہے، یاد رکھیے آپ، اس کی بیک بون کیا ہے؟ سود ہے۔ کبھی ہم اس پہ بھی، کیونکہ کیپٹلزم پہ ہم انشاءاللہ آئندہ بات کریں گے، یہ سرمایہ دارانہ نظام کس طرح ظلم پہ مبنی ہے، یہاں امیر اور غریبوں کے درمیان یہ جو بڑی فرق ہوتی ہے نا، آسمان زمین کا ہی کیا چھ گسان، تو یہی نظام معیشت چاہتے ہیں، وہ کیا ہے؟ یعنی کیپٹلزم۔ اور جب ہم اپنے ملکوں میں کیپٹلزم لاگو کریں گے نا، تو ہم آٹومیٹیکلی ان امریکہ یا ان یہودوں کے غلام بنیں گے۔ اور اسی طرح سے تیسرا جو اہم مقصد ہے، جتنے بھی کمیونیکیشن ٹھیک ہے یا مواصلات جو بھی آج کے دور میں جدید ٹیکنالوجیز وغیرہ ہے، اس میں وہی اتصالات وہی مواصلات جن کو کنٹرول کون کرے گا؟ امریکہ۔ آج بھی آپ دیکھیں سوشل میڈیا جو ہے نا، اس میں کتنی ایسی چیزیں ہیں جو یہودیوں کے کنٹرول میں، یہودیوں کے کنٹرول میں، وہ جو چاہے کر سکتے ہیں، مسلمان بس ایک کھلونا ہے۔ اور اسی طرح سے پوری دنیا میں جو مختلف تہذیبیں ہیں، مختلف جو ثقافتیں ہیں، ان کو مٹانا اور امریکی تہذیب امریکی کلچر کو فروغ دینا، ٹھیک ہے، تو ساری دنیا کے کلچر اس کو ختم کرنا، سارے دنیا کی تہذیبوں کو مٹانا، اور جو امریکی تہذیب ہے امریکی کلچر ہے اس کو ساری دنیا پر لاگو کر رہا ہے، یہ ان کے خصوصی مقاصد ہے۔ پھر جو یہ کس طرح ہمیں اپنے شکنجے میں جکڑنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی ان کے کچھ مقاصد ہے، وہ کیا ہے؟ نمبر ایک، قومیت، نیشنلزم۔ دیکھیں اپنے ملک سے ہر ایک کو محبت ہوتا ہے، یہ انسان جوان چھ نا، یت جائے پہ یہ تولد سے سپدان، ات جائے سے محبت آسان، مگر ات محبت مزہ گھس آن اعتدال۔ لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے قومیت کی بنیاد پر انسانوں کو بانٹ دیا، بس یہ میرا نیشن، اس کے باہر کچھ نہیں۔ ہو یور کیا ون دعوی کیا کر گلوبلائزیشن، ہے آج نسا سٹیٹ وٹیٹ ہسا نفی کران، مگر یورم قومیتس اور نیشنلزم افیون، افیون آپ سمجھتے ہیں نا، جو نشاور ہوتا ہے نا، اللہ بچائے، ایڈکٹڈ جو ہوتا ہے اس نشے میں یہ مبتلا کرتے ہیں۔ اور اس سے کیا ہوا؟ وچھو اس پن تاریخ برونٹ کرت، یم سن خلافت اس نا پان ون رابطہ اسلامی ممالکن، جب یہ نیشن سٹیٹس میں ڈیوائڈ ہو گیا، اب ہماری حالت کیا ہے؟ 60 سے زیادہ مسلم ممالک ہے اقوام متحدہ میں رجسٹرڈ، لیکن ان کا کوئی وزن ہی نہیں ہے، وجہ سے تھی تم سے نیشن سٹیٹس میں ڈیوائڈ۔ وہ امت کی وحدت کو پارا پارا کرنا، امت کو مختلف ٹکڑوں میں بانٹنا، اسی من نیشنلزم سے، اور جو انہوں نے کیا کہتے ہیں اس کو قومیت کا افیون ہم کو پلایا، یہ من بیاکھ مقصد۔ اسی طرح سے دنیا میں دوہریت پھیلے، دوہریت آپ سمجھتے ہیں نا، ایتھیزم کو کہتے ہیں، یعنی پوری دنیا میں ایتھیزم پھیلے، اور جو وثنیت ہے، جو یہ کیا کہتے ہیں کہ بتوں کی عبادت ہے، ٹھیک ہے، آئیڈل ورشپ ہے، وہ پھیلے، تاکہ یہ جو توحید اللہ کی وحدانیت اس کی نفی ہو جائے۔ اور جو ڈاروین کا نظریہ ہے، ڈاروین کا نظریہ کیا ہے؟ تھیوری آف ایولیوشن، یعنی انسان ایوالو ہو گیا ہے، اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ یعنی اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہاں کوئی خالق، نعوذ باللہ، انسان خود بخود دوسری چیز سے ایوالو ہوا ہے، یہاں ایوالویشن ہوگا، یعنی ایولیوشن ہوگا، تو نتیجتاً کہ اب ہمیں کسی خدا کی ضرورت، وہی تو ایتھیزم وہی ہے نا، ڈاروین کے نظریے سے ہی ایتھیزم پھیلانا۔ اور اسی طرح سے جب مارکس کا ہم دیکھتے ہیں میٹیریل، اس نے ساری تعبیر کیا کی؟ کہا کہ میٹر از ریئل، اس نے کیا کہا؟ کہا میٹر از ریئل، یہ جو کہا جاتا ہے سپریٹ، روحانی قوتیں، خدا، آخرت، یہ ساری کی ساری چیزیں، یہ اٹ از این اوپیم آف پیپل، یہ بس لوگوں کو نشہ پلایا گیا ہے۔ اصل یہ حقیقت ہے کہ ہر ایک چیز مادی فلسفے سے دیکھو، میٹیریل پرسپیکٹو سے دیکھو، اور امہ کے ذریعے کیا کوریمو نظریہ ڈاروین، تو امہ مادی فلسفہ سے اسلامی ثقافت اور اسلامی تشخص ملیا میٹ۔ اور اسی طرح سے جن کو ہم کہتے ہیں علمانی یا سیکولرزم، جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں، یا عقلانی، لاجیکلز، تو ان کو دعوت دے کر اسلامی شریعت کے مفہوم کو بدل دے۔ آج ہر ایک چیز کس پہ وہ تولتے ہیں؟ عقل پر،
लॉजिक पे। कहते कि जो लॉजिक से बाहर है उसकी कोई हकीकत है ही नहीं, क्योंकि ये इसमें रैशनैलिटी है ही नहीं, इसमें लॉजिक है ही नहीं। और फिर इसी अकल से इन्होंने कौन सा फलसफा लाया, सेक्युलर का। कहा कि चले ठीक है, आप अपनी इंडिविजुअल लाइफ पे मज़हब को माने, लेकिन इज्तिमाई सतह पर मज़हब नहीं आएगा। और इतने बटन ड्यूटी मोब्याख दावत तमाम दीन चुको नहीं, जिसको हम कहते हैं यूनिटी ऑफ रिलीजन्स, और दो में कहते हैं वहदती अदियान। और इसका प्रोपगंडा करके इस्लाम का जो आलमगीर मफहम है ना, उसको जड़ से उखाड़ फेंकने का तरीका इन्होंने अपनाया। आम समझ सारी मजहब क्या कोई नहीं आज इस तशु पसंद तुम करो आम कश्मीर मुसलमान सत कत तुम वन तेज ते क्या पसंद सारी खुद सब हे सारी खुद बढ़ गई इंसानियत, इंसानियत के नाद कर वो कभी नहीं। मतलब ये आम जहन यूत ना करना आवर, मुझे आप बताएं क्या इस्लाम हो क्या इंसानियत या इस्लाम नबर से क्या इंसानियत, मगर यह क्या दपान ना इंसानियत। तिकाज मकसद पत यह चीज इस्लाम हिंदी हिंद बुद्ध सारी कोई नहीं आम आसा समझ। और कुछ लोग इसे ताबीर करते हैं पढ़ने के मादा जानवर से ना थान आसान, कहते कि बस ये थान के मानद है, हर एक इससे क्या निकलेगा दूध निकलेगा, अलबत्त अलग अलग है। नहीं बिल्कुल भी नहीं, इस्लाम यूनिटी ऑफ रिलीजन को नहीं मानता है, क्योंकि बाकी जितने भी अदियान हैं, चाहे समावी अदियान है चाहे दुनियावी अदियान जो किसी इंसान के यानी जिसका इंसान कोई फाउंडर है जिसको इंसान से ना उस पर जैसे हिंदुज़म वगैरह है, तो ये सारे के सारे बातिल मजहब है, क्योंकि ये इनकी कोई दलील है ही नहीं, ये मनसूख है। अगर समावी को इनमें तहरीफ हुई है, सिर्फ इस्लाम इस दुनिया में हक पर मबनी दीन है, लेकिन ये कहते नहीं यूनिटी ऑफ रिलीजन। आप कहो कि सारे मजाहब एक है, सारे मजाहब ठीक है, जैसे आज बीजेपी हुकूमत में नारा दिया जाता है ना सबका विकास सबके साथ, यही कहते सबका विकास सबके साथ, तो ये मसला है। और इसी तरह से तमाम इस्लामी दुनिया को ताबे करें, और इसी तरह से आलमी इस्लाम में जो हुक्मरान है ना और जो साहिब इक्तदार तबका है उनके दरमियान इंतिशार और इख्तलाफ, उसकी तो हम मिसालें हर एक मुस्लिम ममालिक में देख रहे हैं। जो इक्तदार तबका है आम आवाम से बिल्कुल कट के करप्टेड है, पपेट्स है, बिल्कुल मईशत को तबाह कर किए हुए है, लेकिन सिविल वार भी उनके इलाकों में इंतिशार में रखो, इख्तलाफ में रखो, और वही पॉलिसी जो अंग्रेज़ों ने यहाँ अपनाई डिवाइडेड रूल। और इसी तरह से जो आलमी इस्लाम की इस्लामी अकदार है जो वैल्यूज़ होते हैं, क्योंकि हम इसी किसके बाउंड है ना, अचनाक अखलाकियात अलहमदिल्ला दर्स बल्कि सोन दीन के सोरी अखलाकियात ही, तो ये जो हमारे इथिक्स है मॉरल्स है अकदार है और हमारी जो मिली रिवायत है उनको पामाल करें, इस्लामी रिवायत को पामाल करें और मफहूम को बदल डालो। और आज भी है, आज देखिए आप इथिक्स के कहते हैं कि ये रिलेटिव है, तो शिवानी टर्म समझ यानी कहते हैं कि मॉरलिटी जो है ना ये रिलेटिव है, यह चेंज गसान। मिसाल कंस नीचे पोज वन यह गई इथिक्स, कंस आपस वन तह गई इथिक्स, कहते हैं रिलेटिव है, कम साथ क्या आज कंडीशन करो ती ये ना कहते चप वन पोज ते हमेशा हम ध्यान दिल ना, जैसे पोलिटिशनस को इन्होंने सिखाया कहा कि लोगों से वादा करो फिर मुखालफत करो, इस तरह के इन्होंने हर वे सिखाए है, यह सारी वह यह रिलेटिव यानी अकिस नीचे अख हकीकत बेकि नीचे ब्याह ये जन वनो पोज बेकि ये वनो अपोज ये पानी काम नी बस अच्छी है मामल, ये इनकी इथिक्स है। तो ये मसला है। और इसी तरह से ख़तरनाक जो मसला है आपको समझना है वो है कि आप इन मुस्लिम ममालिकों में कौन सी तहरीकें उठाओ, आज़ादी नुस्वा की फेमिनिस्ट मूवमेंट्स, किस नाम पे वुमेन इमानसिपेशन, किस नाम पे वुमेन एम्पावरमेंट, किस नाम पे वुमेन लिबरेशन, हे औरतों को आज़ादी चाहिए, औरतों को हकूक चाहिए, औरतों के ये मुतालबे हैं। और आज आप देखिए इन्होंने कहाँ पहुँचा है इनको, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी तक। अब मर्जी ही नहीं रही, आप जो ट्रांसजेंडर्स है या जो LGBTQ जिसका मैं बार बार जिक्र करता हूँ, लेस्बियंस है, बाइसेक्चुअल्स है, ठीक है, ट्रांसजेंडर्स है, गेज है वगैरह, अब तो ये अपना जिन्स भी चेंज कर रहे और बाज़ाबता तौर पर इसको लीगल और कौमी तहफ़ और हुकूमत ये तहफ़ देती है। और दुनिया में मतलब ये बिखरे हो ना इंसानियत ही बिखरे हो, अमी जानी वनुक दुबे मर्द बराबर वन गयो सहाल बराबर, बल्कि इस औरत को अब इस स्टेज पर पहुँचाया इसको मर्दों की ही नफरत हो गई, मर्दों की ही नफरत हो गई, ये निज़ाम गो तितर बितर, निज़ाम गो और नतीज क्या द्राव, नतीज द्राव सोन माशर गो इंतिशार अपनी। और दिया क्या इन्होंने नारी तो बड़े दिए, कहा कि डोंट मेक टी एंड कॉफ़ी बट मेक पॉलिसी, चिकन आमुत बान छलने खतर, चिकन आमुत पलो छलने खतर, बत रनने खतर, चिकन आमुत पकक मर्दन शोल्डर टू शोल्डर, नतीज क्या द्राव असल इनकी, उसके पीछे मैं बताऊँगा क्योंकि हम वुमेन ये लिबरेशन मूवमेंट्स है ना इन पर बात करेंगे, ये कहते हैं असल
اَتھ کیٛاہ مجبوٗریات آسہٕ مغربَس. اَصٕل مےٚ وہاں پے اِنکا جو وٲلڈٕ وار ہوا تھا نہ تہٕ پَتہٕ گٔے یِمَن مَرٕد تَتہِ کَم. یَپٲرۍ اوس اِنڈَسٹِرٛیَل رٮ۪ولوٗشَن یِمَن آمُت, یِمَن پیٚیہِ مَرٕد پَرٕ. یِمَن دوٚپ أسۍ کِتھ پٲٹھۍ کَڑُن یہِ زٔنۍ چار دِوٲری منٛز نٮ۪بَر تاکہِ اَسہِ گژھِ ہا ییٚتہِ پرٛوڈَکٹَن اِضافہٕ. یِمَن ٲسۍ تَمہِ وِزِ خاتوٗنَن ہِنٛز ضوٚرَتھ. آمَد سُہ سَمٕجھ گوٚو أکِس پرٛوپَگنڈَس تَتھ. اَب مُجھے بَتایا آزادی کے نام پَر عورت کو کیٛاہ مِلا, کِس سے آزادی چاہتی ہے, اپنے شوہر سے, اپنے باپ سے, اپنے بھائی سے, معاشرے سے جو ان کی قدر کرتا ہے, جو ان کا احترام کرتا ہے, ٹھیک ہے, جو ان کا تقدس پامال نہیں ہونے دیتا ہے, جو ان کی عزت عصمت اور جو عفت ہے ان کی, اس کے پروٹیکٹرز ہے, سیکورٹی گارڈز ہے, اسی سے آزادی چاہتی ہے. پھر آزادی کا مطلب کیا ہے؟ تو ایسے تم ویڈیو وچمت جو میکسیکن سٹی کے ہے آسٹریلیا میں یا امریکن کے ہے کہ پارٹیز میں جاتی ہے شراب پیتی ہے پتہ چھ تم ڈکہ تم چھ سڑکن پہ چمس تم خاتون اور ننگے نژنائک یہ آزادی باسان ننگے چھ نژناونی بس یہ کریک دین میرا جیسے میری مرضی. پھر کیا ہوتا ہے آج مغرب کی یہ حالت ہے وہاں اگر کسی سکول میں فارم بھرنا ہے نا وہاں فادرز نیم ہوتا ہی نہیں کیونکہ وہاں ون تھرڈ چلڈرن الیگل ہے آزادی کے نام پہ. یہ آزادی ہے, ون تھرڈ چلڈرن وہاں پہ الیگل ہے, تمہیں چھ پائی مول کش. ایسے حالات ہے اور آپ دیکھیں پورا مغرب میں خاندانی نظام چتر بتر ہے, وہاں کوئی نظام ہے ہی نہیں, وہاں بالکل اوپلی. اور پھر آپ دیکھیں عورت کی عزت اور عصمت بازار میں بکتی ہے, بازاروں میں اس کی اڈے لگتے. یہ اوتھی تمہیں سے بات نہ یہ ہے آزادی دی یہ بنے پروڈکٹ اکھ. تو بہرحال اس پہ ہم بات کریں گے ان شاء اللہ یہ تحریک نسواں پہ. امیک شور و گول تہ تل مسلم معاشرس اندر اور عورتوں کے احساس اور جذبات کو ابھارا اور حجاب آو کرنا تار تار. آج آپ دیکھتے ہیں اگر آپ کسی سے کہتے ہیں نا حجاب آ کہتے کہ آپ تو کنزرویٹو سوچ لیے, تو یہ آرتھوڈاکس تو یہ کنزرویٹو سوچی از کس دورس من کرو پرد. ہاں اگر مردن کی پرابلم تم تھان پنہ نظر بند. دیکھیے الٹا کیا لاجک ہے ان کا, اگر تہ پرابلم کا سنس یت ننگے پکنس سی تھی پنہ اچھ بند, مگر اس مانو تم تھی کم کہ ڈکٹیٹ کرنے وی آؤ مس سمجھ. اور کچھ لوگ اس طرح آتے ہیں جب ان سے کہتے ہیں کہ آپ پردہ کرو, کہتے کہ اسلام کیا پردس من کہ پردہ اسلام مس, آپ کیا کہیں گے نہیں پردہ اسلام میں ہے. نبی علم پردہ اسلام مس باقی اسلام باقی چھ. کل یہ اور ایک شخص کہتے آپ اسے کہے داڑھی رکھے, وہ کیا کہے گا یار دڑ چھ اسلام مس کہ اسلام چھ داڑھی مس. اچھا کلکت ورنہ تھی امس نماز پر پتہ ون یہ کت دپی نماز اسلام مس اسلام چھ نماز مس گو وار گئی ہر کن چھٹی. اور یہی ہوا آج یہی لاجکس دیتے ہیں یہ کہتے کہ آپ صرف پردے کے پیچھے, کہاں لکھا ہے قرآن میں پردے پر. اتنی بڑی بڑی آیتیں اتنے مضامین جو قرآن میں واضح طور پر امن چھ سہ بوزنے کیونکہ یہ بلائنڈ بنتے ہیں نا پر سمن بک من اومین فملا ان کی حالت ہی یہی بنتی ہے امن پتہ اللہ تعالیٰ یہ نوری نوان ان چھ پہ پردے کی آیتیں کتھو اسلام مز کیا لکھت پردہ وردہ وغیرہ اسلام چھ آزادی پہ دیوان. دیکھیں آزادی کس کا نام آپ نے رکھا, یعنی آپ نے آزادی کا مفہوم ہی بدل دیا. اسلام ورائے کتنے چھ امس آزادی, اسلام ورائے کتنے چھ امس مقام. آپ اپنا سٹیٹس دیکھیے آپ نے اس کو کہاں پہنچا دیا. اور اسی طرح سے جو اسلام کے لیے تحریکیں اٹھی نا کہ اسلام ہونا چاہے, اسلام نافذ ہونا چاہے, اسلامک سسٹم ہونا چاہے, ان کے خلاف انہوں نے مختلف ہیلے کیے مختلف بہان اور بڑے بڑی جیلوں میں, جیسے ان کا جو بدنامی زمانہ جیل یہاں پہ تھا امریکہ کا گونتانا میں بھی, وہاں پہ بہت سارے افغانستان کے کیونکہ یہ تو لمبا چوڑا ہو جائے گا پھر پتہ چھو افغانین سے کیا کروں. اور تمن تحریکی یم زن وتھان یعنی اسلام کو نافذ کرنے کے لیے ان کے ساتھ کتنا ظلم و جبر, اور آج کے دور میں کہتے ہیں ہیومن رائٹس, عجیب معاملہ ہے. بہرحال اسی طرح سے جو اقتصادیات ہے اکنامکس ہے اس کو یہودیوں کے شکنجے, اور یہودیوں کے اقتصادیات کیا ہے سود پہ مبنی, تو پورے معاشرے کو سود خوری میں مبتلا کرنا, اور آج کامیاب ہے اس میں. اسی طرح سے جو اسلام دشمن تحریکیں ہیں ان کو ابھارنا, اور تھی وچھا ونکس کیا سوسائٹی من یہ بگاڑ یہاں دہ کھا اسلام کے نام پہ ہی یہ افراد کو اٹھاتے. بھوں وچھو یم سن شکلی یہ مسلمان شکلی یہ دین دار باسان, اور بیس امس بوزان لوگ امس دیتک سٹیج امس دیتک سوشل میڈیا امس دیتک یہ میڈیا پرنٹ الیکٹرانک میڈیا, اور یہ اسلام رپرزنٹیشن کر وہاں اسلام من دپان ریٹ چھ گیس جائے دن گاندھی. اگر آپ اس کا سنیں گے نا وہ ٹوٹل کیا تھا کہ یہ کی روایات یہ روزمت ابراہیم صاحب نے پٹھن یہ بھی اربن کلچر پرد ہو اربن کلچر ریش تھو اربن کلچر یتھے پہ وون یہ گام دکس مجلس من اگر کھانا خاتون کھانے مرد ست کر انٹرنیٹس پہ کات چیٹنگ کر امس سر رات دہس اچھا پرواہ کی نا حدود من کی مسلے کر اسی طرح سے اتواس کر ٹچ کر یہ وار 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 ساری چیز یہاں کیا کر سافٹ بناؤں یوت کال سماجس من سہ احساس ختم گھر یہ پہ سرسے اجازت, اور یہ سکالر ماننے
اچھی معاملہ ہے اور اس طرح کے اور بیو چھ بیا چیز علمیہ چھ یم چھ نہ دنیا اس ونا دپان چھ مثال تا چھ مذہب چھ آزادی اب اگر کوئی مرتد ہوتا ہے جیسے سلمان رشدی کی اس نے کتاب لکھی بدنامی زمانہ کتاب تو اس پہ زبردست ریئیکشن اسلامی ممالک میں ہوا دشیتن ایک ورسز تو پھر اس کو جگہ کس نے دی سلمان رشدی کو جگہ کس نے دی انگلینڈ نے دی جو بھی اسلام دشمن عناصر ہیں نا ان کو جگہ کہاں ملتا ہے مغرب میں ملتا ہے تسلیم عناصرین بنگلہ دیش اس نے اللہ کے رسول علیہ السلام کی شادیوں پہ مذاق اڑایا ایک لجا نام کا ایک ناول اس نے لکھی تو اس کو بھی وہاں پہ وہ اس وقت بھی وہاں پہ ہے گو یم تہ اسلام دشمن چھ تمن کتہ ملان گو اتہ ترا میں فکر ہے اتنا فکر کہ من چھ تعصب اصل کا سجن اسلام سجن عام سمجھ اسی طرح سے جہاد کے جو عالم بردار ہے ان کو دہشت گرد قرار دی اور پوری دنیا میں آپ دیکھ لیں آج نام ہی نہیں لیا جاتا ہے جہاد بالکل آپ سمجھ لیجیے کہ یہ چھ منسوخی زن اگر کہیں جہاد کت کران یہ باسان عجیبی مجاہدین کی کوئی باغ ٹیررسٹ کیونکہ مفہوم بدل ڈالے انہوں نے الفاظ بدل ڈالے اور اسلام کے دو ورژنز بتائے کہا ایک ریڈیکل اسلام ہے ایک سافٹ اسلام ہے سافٹ اسلام گئی میں صوفی ووفی ریڈیکل اسلام گئی دپان اسلام گھس نفیز یہ دپان اسلام چھ حکومت یسان اسلام چھ اقتصادیات اسلام چھ سسٹم اسلام چھ نظام ان کو کیا نام دیا گیا ریڈیکلز ہم سا گئی شدت پسند ایکسٹریمسٹ اور آج بھی آپ دیکھ لیجیے اس پہ فلمیں بنی ہیں ایک فلمیں دکھایا گیا ہے سوچ امریکہ اس کرنا اپولوجیٹک اپروچ دپان چھ آئی ایم خان بٹ آئی ایم ناٹ اے ٹیررسٹ اس یہ سٹیٹمنٹ آئی ایم خان بٹ آئی ایم ناٹ مطلب بہت مسلمان مگر بہت یعنی بہت اپولوجیٹک اپروچ کر تمہوں وان میں دہشت گرد کی بہت دمان کی حقیقت یہ ہے کہ الحمدللہ جہاد ہماری تعلیمات کا حصہ ہے جہاد ہمارے دین کے ارکان میں سے ہے نا چوٹی آو آسمان کی حدیث من چوٹی کہا گیا اب آپ کہتے نہیں ان کو آپ دہشت گرد قرار دو ان کو آپ ٹیررزم سے تعبیر کرو اس کو ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کرو ان کا ناکہ بند کرو ان پہ معاشی اقتصادی پابندی کرو اور پھر جو مسیحت ہے اسی کرسچینٹی کو پوری دنیا میں پھیلاؤ اور بھی بہت سارے ان کے کیا کہتے ہیں اس کو مقاصد ہے بہرحال میں ان پہ اکتفا کرتا ہوں سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک